हेलो, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज का जो सबक है वो क्लास 10 में पढ़ने वाले स्टूडेंट के लिए है और ये बहुत ही अहम चैप्टर है आपके लिए, क्योंकि इस चैप्टर से सीबीएसई हर साल सवाल बनाते हैं। तो उस लिहाज से अगर देखा जाए तो ये जो सबक है आपका चैप्टर नंबर 5 जो गज़ल है मीर तक़ी मीर का, ये काफ़ी अहम है और इसको आप अच्छे से पढ़ो समझो। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि ये जो गज़ल है इसको किसने लिखा है। तो जैसा कि हम कभी कभी क्लास 9 में आपसे बोला करता था कि जब आप लोग 10वीं जमात में आएंगे तो एक गज़ल है जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है, वो अपने आप में एक अलग मकाम रखता है। वो पूरे लेसन में, पूरे चैप्टर में वो जो मीर तक़ी मीर की गज़ल जो है हस्ती अपनी हुबाब किसी है, इसका एक अलग ही मर्तबा है। इसको पढ़ने का भी कुछ अलग ही मज़ा है। तो आज हम उसी सबक को लेकर आप लोगों से गुफ्तगू करूँगा। तो सबसे पहले हम मीर तक़ी मीर के बारे में जानते हैं कि मीर तक़ी मीर की पैदाइश कब हुई, उनकी वफ़ात कब हुई। 1722 में, आप देख रहे हैं स्क्रीन पे कि 1722 में मीर तक़ी मीर की पैदाइश हुई और 1810 में वो इंतकाल कर गए। मीर तक़ी मीर आगरा में पैदा हुए, अभी बच्चे ही थे कि उनके वालिद का इंतकाल हो गया। कुछ दिन बाद वह दिल्ली में आ बसे। दिल्ली की ज़िंदगी में जब इंतशार पैदा होने लगा, लड़ाई झगड़ा होने लगा, तो मीर अपनी रिस्क की तलाश में लखनऊ चले आए। फिर बाकी ज़िंदगी लखनऊ ही में गुजारी और वहीं उनका इंतकाल हो गया। यानी जब झगड़े लड़ाई दिल्ली में होने लगे, जंग की शुरुआत हो गई, तो मीर तक़ी मीर लखनऊ आ गए और अपने काम की तलाश में और वहीं रह गए, वहीं उनका इंतकाल हो गया। कहते हैं मीर जो है क्लासिकी उर्दू गज़ल के एक बड़े शायर हैं। वह उर्दू गज़ल के इमाम समझे जाते हैं। एकदम आसान अल्फाज में ऐसे ऐसे अशार उन्होंने कहा है जिसका कोई जोड़ा नहीं है। मीर तक़ी मीर का कोई सानी मतलब जोड़ा नहीं है। गज़लों के अलावा शायरी की दूसरी असनाफ़ में भी उन्होंने खूब अपना जलवा दिखाया। असनाफ़ सिनफ़ की जमा है। उनकी मसनवियों जैसे बहार इश्क, ये उनका मसनवी है, शोले इश्क और दरियाए इश्क काफ़ी शोहरत मिली। फ़ारसी में भी उर्दू शोरा का एक तज़किरा नुकातुश शोरा और ज़िक्र मीर के उन्वान से अपनी ज़िंदगी के बारे में उन्होंने लिखा। सवाने हयात भी लिखी है। उन्हें खुदाए सुखन के नाम से याद किया जाता है। यानी मीर तक़ी मीर ने खुद का बायोग्राफ़ी लिखा है जिसका नाम है ज़िक्र मीर। तो इस तरह से मीर तक़ी मीर का ज़िंदगी गुज़रा और वो 1810 में लखनऊ में फिर वफ़ात पा गए। तो आइए हम लोग देखते हैं आपकी बुक में जो शामिल निसाब है, उनकी एक गज़ल हस्ती अपनी हुबाब किसी है, ये नुमाइश शराब किसी है। उसको सबसे पहले हम रीड करते हैं, पढ़ते हैं। हस्ती अपनी हुबाब किसी है, ये नुमाइश शराब किसी है। नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी एक गुलाब किसी है। बार बार उसके दर पे जाता हूँ, हालत अब इज़्तिराब कैसी है। मैं जो बोला कहा कि ये आवाज़ उसी खाने ख़राब किसी है। मीर उन्नी बाज आँखों में सारी मस्ती शराब किसी है। हस्ती का जो मतलब होता है वो होता है ज़िंदगी या फिर वजूद, और हुबाब कहते हैं बुलबुले को। नुमाइश दिखावा। शराब का मतलब होता है धोखा और किसी का मतलब होता है के जैसे। नाजुक कहते हैं नज़ाकत को। इस्तिराब कहते हैं परेशान, और खाना ख़राब कहते हैं जिसका घर बर्बाद हो गया हो। नीम का मतलब होता है अध खुला, है ना। तो आइए हम लोग वन बाय वन सारे लाइन का अलग अलग तशरीह करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि किस शेर में मीर तक़ी मीर क्या कहना चाह रहे हैं। आपको पता है कि गज़ल का जो पहला मिसरा होता है वो मतला कहलाता है और उसमें काफ़ी और अदीब दोनों पाई जाती हैं। तो ये सब जो तज़किरा है, ये सब जो ज़िक्र है ग्रामर के एतबार से, इसको हम दूसरे पार्ट में बयान करेंगे। तो सबसे पहले आज हम शेर की तशरीह करते हैं। हस्ती अपनी हुबाब किसी है। मीर तक़ी मीर ने इस शेर में ज़िंदगी और इस दुनिया के फ़ानी यानी
فنا ہونے کی طرف شاعرانہ انداز میں اشارہ کیا ہے کہ یہ جو دنیا ہے ایک بلبلے کی مانند ہے. جس طرح پانی کا بلبلا کچھ دیر کے لیے نمودار ہوتا ہے اور پھر ختم ہو جاتا ہے، اسی طرح سے ہمارا اس دنیا میں وجود ہے. اگر آپ اپنے ہاتھ پہ راکھ کو ڈالو اور اسے پھونک دو، وہ کس طرح سے اڑ جاتا ہے، تھوڑا سا بھی وقت نہیں لگتا. اسی طرح سے ہماری اس دنیا میں وجود اور زندگی ہے. یہ نمائش سراب کی سی ہے. اس طرح سے یہ اگلے جو لائن ہے اس میں انہوں نے کہا یہ جو دنیا کی رونق جو ہے یہ بھی ایک دھوکہ ہے. سراب کہتے ہیں دھوکے کو. یہاں ہر چیز ختم ہو جانے والی ہے، کوئی بھی چیز رہنے والی نہیں ہے. پھر اگلے لائن میں اگلے شعر میں انہوں نے کہا نازکی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی گلاب کی سی ہے. میر تقی میر کا یہ مشہور شعر ہے. اس شعر میں میر نے اپنے محبوب کے نازک سرخ ہونٹوں کو گلاب کی پنکھڑی سے کمپیئر کیا ہے، تشبیہ دیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے محبوب کے لب کی نزاکت کیا بیان کروں، بس سمجھ لیجئے وہ ایک گلاب کی پنکھڑی کی مانند ہے. یعنی میر تقی میر کہہ رہے ہیں اپنے محبوب کے بارے میں کہ ان کی جو لب ہے وہ گلاب کی پنکھڑی کے مانند ہے اور ایک دم نزاکت ہے. ان کی نزاکت کو میں کیسے بیان کروں، تو انہوں نے اپنے احساس کو بیان کیا ہے اس شعر کے ذریعے سے. پھر اگلے مصرے میں دیکھیے اگلی لائن میں کس طرح سے انہوں نے اپنی بات کو آپ تک پہنچانے کی کوشش کی ہے لوگوں تک، کہ یہ جو مصرع ہے جسے میر تقی میر نے کہا ہے کہ بار بار اس کے در پہ جاتا ہوں، حالت اب اضطراب کی سی ہے. اس مصرے کو آپ دو طریقے سے سمجھیں. اگر اس مصرے سے مراد عشق حقیقی ہوگا تو وہ عشق جو اللہ کے لیے، وہ محبت جو اللہ کو حاصل کرنے کے لیے کیا جائے. جس طرح ایک بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت ہی زیادہ عبادت کرتا ہے، وہ ایک دم متقی اور پرہیزگار ہوتا ہے، اس کو آپ دیکھیں گے اسے راتوں کو نیند نہیں آتی. وہ ہمیشہ یہ سوچتا رہتا ہے کہ فجر کی اذان کب ہوگی، تہجد کا وقت کب ہوگا. وہ سوتا بھی ہے تو وہ ہمیشہ اس فراق میں رہتا ہے کہ اب اذان ہو جائے گی اور عبادت کے لیے وہ مسجد جاتا ہے. تو وہ اللہ کو حاصل کرنے کے لیے بے چین رہتا ہے، اس کی حالت جو ہے پریشان رہتی ہے، اضطراب کی سی ہے. یعنی اس بندے کی حالت اس اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کے لیے ہوتی ہے. لیکن اگر اس مصرے کو عشق مجازی مراد لیا جائے، وہ عشق جو دنیا کو حاصل کرنے کے لیے کیا جاتا ہے، تب تو اس سے مراد وہ آدمی ہوگا جو کسی شخص کے پیچھے دیوانہ ہو، اس دیوانگی میں وہ اتنا پاگل ہو گیا ہو جو بار بار اسے دیکھنے کے لیے اور اس کی دیدار کے لیے بے چین رہتا ہو اور اس کی حالت اس وجہ سے بے چین رہتا ہو. تو میر نے اس شعر میں وہی سمجھانے کی کوشش کی ہے. میں جو بولا کہا کہ یہ آواز اسی خانہ خراب کی سی ہے. میر کہتے ہیں کہ میری آواز سن کر میرے محبوب نے کہا کہ یہ تو خانہ خراب یعنی عاشق جیسی آواز آ رہی ہے. یعنی ایسا لگ رہا ہے کہ وہ شخص کی آواز ہے جس کا گھر برباد ہو گیا ہو، جس کا گھر لٹ گیا ہو دیوانگی میں، کسی کے پاگل پن میں. شاعر کو احساس ہے کہ محبوب اس کی آواز کو جانتا اور پہچانتا ہے. میر تقی میر یہ بھی کہہ رہا ہے کہ شاید اس محبوب کو یہ آواز جانی پہچانی سے لگ رہی ہے کہ یہ آواز اسی شخص کی ہے جو میرے در کی بار بار دیدار کرتا ہے، میرے در پہ بار بار آتا ہے. آخری مصرع ہے اس غزل کا، آپ دیکھیں میر انیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے. میر تقی میر اس شعر میں کہہ رہے ہیں کہ شراب پیے ہوئے شخص کی آنکھیں پوری طرح نہیں کھلتی. میر کے محبوب کی آنکھوں کی بھی یہی کیفیت ہے، یہی حالت ہے. اس لیے وہ کہتے ہیں کہ محبوب کی ادھ کھلی آنکھیں ظاہر کرتی ہے کہ ان میں بھی شراب کی مستی ہے. جس طرح ایک آدمی جب اونگتا ہے تو دیکھیے گا اس کی آنکھیں آدھی کھلی رہتی ہے، وہ سوتا ہے پھر جگتا ہے، وہ پھر سوتا ہے پھر جگتا ہے. تو میر النیم، نیم کہتے ہیں ادھ کھلے کو. میر تقی میر نے اس شعر میں
اصل میں یہ کہنے کی کوشش کی ہے کہ شاید وہ جو محبوب ہے جس کے در کی ٹھوکریں کھا رہا ہے، جس کے در پہ بار بار جانے کی کوشش کر رہا ہے، شاید اس محبوب کی آنکھوں میں بھی شراب کی مستی ہے، یعنی اس کی آنکھیں بھی کسی کی دیدار میں کھلی رہتی ہے۔ تو یہ تھے آپ کے اس غزل اور اس سبق کے آخری مصرے جس کی تشریح میں بتا رہا تھا۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو تھوڑا بہت سمجھ میں آیا ہوگا، اور نہیں بھی تو اس کو اپنے نوٹ بک میں کاپی میں نوٹ کرے اور اسے سمجھنے کی کوشش کرے۔ پھر انشاءاللہ جیسے ہی اسکول اوپن ہوگا، کلاسز اسٹارٹ ہوں گے، تو میں اس غزل کو بہت ہی سلیقے اور بہت ہی بہترین انداز میں بتاؤں گا، کیونکہ یہ سی بی ایس ای ایگزام میں اس لیسن سے کوشچنز سوالات آتے ہی ہیں، اور یہ چیپٹر بہت اہم ہے بورڈ کے ایگزام کے لیے، اس لیے اس کو پڑھنا